أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله فَبَسْ إِنْ أَغَرْ لَمْ نہیں اور اگر نہیں تفعلوا اور تم نے اگر ایسا نہ کیا فعلا يفعلوا تفعلوا تم نے ایسا کام نہ کیا اگر تم نے ایسا نہ کیا یعنی ربا کو نہ چھوڑا سود کو نہ چھوڑا فزنو ازنا یزنو کہتے ہیں تو پھر یہ جان لو تم اچھی طرح کان کھول کے سن لو حزنو فزنو بحرب بے کے ساتھ ہو حرب حرب کہتے ہیں جنگ کو حرب میں ہو جنگ میں ہو من اللہ اللہ کے ساتھ و رسول ہی اور اس کے رسول کے ساتھ لیکن اگر تم نے ایسا نہ کیا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ تو آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ اس کے رسول کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ حرب من اللہ یہ جنگ ہے اللہ کی طرف سے تو پھر تمہارے خلاف جنگ اللہ اس کے رسول کریں گے وَإِن تُبْتُمْ اور اگر تُبْتُمْ تم نے توبہ کر لی فَلَكُمْ فَاپَسْ لَكُمْ تمہارے لیے رُوسُ أَمْوَالِكُمْ رُوسُ راس کی جمع ہے أَمْوَالِكُمْ مالوں کی کم تمہارے راسوں تمہارے مالوں کو جس کو اردو میں لکھتا ہے راس المال یعنی تمہارے اصل مال جو ہیں جو اصل سرمایہ ہے تمہارا وہ تم لینے کے حقدار ہو وہ تمہارے لیے ہیں لا تظلمون نہ تم ظلم کرو ولا تظلمون اور نہ تم ظلم کیے جاؤ سود لوگے تو تم ظلم کرو گے اور اگر جس نے قرض لیا ہوا وہ تمہارا اصل مال واپس نہیں کرے گا تو وہ تم پہ ظلم کرے گا تو تم ظلم کیے جاؤ گے تو اللہ نے قانون بنایا لا تظلمون ولا تظلمون یہ قاعدہ ایک مستقل بن گیا نہ تم ظلم کرو نہ تم پر ظلم کیا جائے ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام